माइन ऑफ नॉलेज के मुअज़्ज़िज़ सामीन अस्सलामु अलैकुम। इस्लामी माशरे मगरबी तहज़ीब के ज़ेर असर तेज़ी के साथ कुफ़ार की मुशाबहत इख्तियार करते जा रहे हैं। ख़ुसूसन मुसलमान ख़वातीन ने यह असर खूब लिया है। लड़कियों का नौकरी करना आम हो चुका है। इस वीडियो में हम देखेंगे कि आया इस्लाम औरत को नौकरी या कारोबार की इजाज़त देता है, अगर हाँ तो उसकी क्या शराइत हैं। क्या अम्मा हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा कारोबार करती थीं और किन क़यूदात के साथ कारोबार करती थीं। नीज़ क्या लड़कियों से नौकरी करवाने वाले वालिदैन गुनाहगार हैं। आइए इस वीडियो में देखते हैं। अगर ये इतना अहम मसला है तो हमारे उलमा इतने अहम मसले पर उनके मिंबर क्यों खामोश हैं। कहते हैं कि बगदाद पर जब हलाकू खान ने हमला किया तो वहाँ के तंग नज़र मौलवी और उलमा शिया सुन्नी फसादात भड़काने में मसरूफ़ थे और इस बात पर मुनाज़रे करते थे कि एक सुई की नोक पे कितने फरिश्ते आ सकते हैं। ये ज़वाल की वो निशानी है जो निशानदही करती है कि जब कौमें ज़हनी और फ़िक्री तौर पर बांझ और जमहूरियत का शिकार हो जाती हैं तो अहम मसाइल पे आंखें बंद कर लेती हैं, क्योंकि उनमें इतनी अखलाकी जुर्रत नहीं होती कि ताकतवर अवामी राय और ट्रेंड को ललकार सकें। ये बड़ी जुर्रत के काम है। लिहाजा फ़रोई और फ़िरका वाराना अख्तलाफी मसाइल पर ज़ोर दिया जाता है ताकि दुकानें चलती रहें और नजराने मिलते रहें। ये इल्मी ख़यानत इस्लामी माशरे को तबाही के दहाने पर ले आई है। इस्लामी समाजी और माशी निज़ाम को बखेरने में जिस अहम मसले ने बड़ा किरदार अदा किया है वो औरतों का नौकरी करना और डॉक्टर्स और इंजीनियर्स बन के लड़कों के लिए रोज़गार के मौके कम कर देना है। इसके समाजी और माशी भयानक असरात हैं। इस्लाम दीन फितरत है जिसने औरतों को घरों को परवान चढ़ाने के लिए समाजी निज़ाम के बुनियादी जुज़ और फैमिली यूनिट या फैमिली को ख़ानदान को मजबूत करने के लिए ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। ये बुनियादी जुज़ ख़ानदान इंसानी जिस्म में सेल या टिशू की तरह और फिर उज़्व या ऑर्गन की तरह काम करता है। यानी ख़ानदान माशरा तश्कील करता है और माशरा रियासत की बुनियाद है। अगर ख़ानदान या फैमिली निज़ाम ही तोड़ फोड़ का शिकार हो जाए, सेल या खुलिये की तरह पूरा जिस्म जिस तरह से सेल के बीमार होने से बीमार हो जाता है, इसी तरह रियासत जो फैमिली और माशरे से बनती है बुनियादी यूनिट यानी फैमिली के तबाह होने से तबाही का शिकार हो जाती है। इस्लाम औरतों के लिए घरों में ठहरे रहने का हुक्म देता है और कफ़ालत की ज़िम्मेदारी मर्द पर रखता है। अज़वाज मुत्तहरात और बीबी फ़ातिमा खातून जन्नत रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम मुसलमान औरतों के लिए वैसे ही अमली नमूना और मशअल राह हैं जैसे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वबारिक वसल्लम की ज़ात मुसलमान मर्दों के लिए मशअल राह है। मुसलमान माशरे के लिए लम्हा फ़िक्रिया ये है कि बजाय अज़वाज मुत्तहरात की और खातून जन्नत अलैहिमुस्सलाम की ज़िंदगियों को नमूना बनाने के, मुसलमान औरतों का आइडियल मगरिब की एक थर्ड क्लास लिबरल औरत है जिसके नक्शे कदम पर चल के नौकरी करना उनका मकसद हयात है। और यकीनन सरपरस्त वालिदैन भाई बेटे जो अपनी ज़िम्मेदारी से जान छुड़ा कर इन लड़कियों को कमाई के लिए बेरहम माशरे के सुपर्द कर रहे हैं, सब जानते बूझते कि बाहर उन नातवा अक्लो जिस्म वालियों का क्या सा इस्तेसाल किया जाता है। ये सब चंद दिन की ज़िंदगी के लिए अपनी दायमी और हमेशा रहने वाली ज़िंदगी का सौदा कर रहे हैं। ये आपको अपनी मगरबी सोच और मगरिब परस्ती को छुपाने के लिए हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की मिसाल देंगे, बाकी 10 अज़वाज मुत्तहरात और खातून जन्नत अलैहिमुस्सलाम के बजाय। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का भी किस्सा सुन लीजिए कि आप इस्लाम लाने से कबल तिजारत करती थीं। इस वक्त के उनके कारोबार को संभाला करते थे मुख्तलिफ लोग। उस कारोबार को जवाज़ बनाया जाता है मुसलमान लड़कियों को मगरबी औरतों की तरह नौकरी करवाने के लिए। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा तिजारत करवाती थीं इस तरह कि वो उस वक्त अकेली थीं और कोई माली वसाइल उनके पास ना थे। इन हालात में तो इस्लाम भी औरत को जिसका कोई मर्द कमाने वाला ना हो इजाज़त देता है शरई पाबंदियों के साथ कारोबार या नौकरी करने के लिए, लेकिन ये मखसूस हालात में इजाज़त है जबकि कोई कमाने वाला ना हो। यही हज़रत खदीजा के साथ मामला था। दूसरा, आलम कुफ्र में भी ये मायूब समझा जाता था कि औरत कारोबार के लिए उस दौर में भी यानी जाहिलियत के दौर में भी घर से बाहर निकले, ये मायूब समझा जाता था। तो आज का मुसलमान तो ज़माना जाहिलियत से भी आगे गुजर गया है।
حضرت خدیجہ کبھی کاروبار کے لیے گھر سے باہر نہیں نکلی، آپ ہمیشہ غلاموں کے ذریعے یا ملازم کے ذریعے تجارت کرتی تھیں اور خود گھر میں رہتی تھیں اور مال کے ساتھ پارٹنرشپ کیا کرتی تھیں۔ ایسی کوئی مثال نہیں کہ آج کی عورتوں کی طرح زمانہ جاہلیت کی عورتیں بھی کبھی فیشنیبل بیہودہ لباسوں اور میک اپ میں آفسز اور بازاروں میں مردوں کے ساتھ ٹھٹے اور گھٹیا مذاق کرتی رہی ہوں۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم سے نکاح کے بعد آپ اسلام قبول کر کے جب مسلمان ہو گئیں تو کاروبار محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے سپرد کر دیا تھا اور اسلامی سماجی نظام کے مطابق عام گھریلو عورت کی طرح زندگی بسر کی۔ اب جو نفاق والے لبرلز حضرت خدیجہ کے اس طرح کاروبار اور اس تناظر کو مغربی عورت کی طرح نوکری کرنے اور باہر نکلنے کے لیے دلیل بناتے ہیں تو یہ گویا ایسا ہی ہے جیسے دین سے اپنے مطلب کا غلط نتیجہ اخذ کرنا کہ شیطان اپنے مقصد کے لیے مذہبی تعلیمات کو استعمال کرتا ہے۔ Devil recites the scriptures for his purpose۔ جیسے قرآنی آیت نماز کے لیے نہ جاؤ جب نشے میں ہو، اس کو صرف اتنا بیان کیا جائے کہ نماز کے لیے نہ جاؤ اور نمازیں چھوڑنے کے لیے اس کو دلیل بنایا جائے۔ یہی کام مغرب نواز لبرلز کرتے نظر آ رہے ہیں۔ اب سوال کی طرف آتے ہیں کہ کیا عورت نوکری کر سکتی ہے اسلام میں یا کاروبار کر سکتی ہے جس کا کوئی کفیل جیسے بھائی، شوہر، والد وغیرہ اس کے نان نفقے کا ذمہ دار اس کی ضروریات پوری کرتا ہو؟ تو جان لیں کہ جس عورت کا کوئی کفیل ہو اس کا نوکری کرنا ناجائز اور حرام ہے جب تک کہ شرعی ضرورت نہ ہو، یعنی صرف عورتوں کو پڑھانے کے لیے خواتین ٹیچرز کی ضرورت ہو تو پڑھا سکتی ہے، اسی طرح صرف عورتوں کو ڈلیوری وغیرہ کروانے کے لیے دائی یا ڈاکٹر کی جاب کر سکتی ہے۔ تاہم دوسری نوکریاں جن میں مخلوط ماحول اور آزادانہ مرد و زن کا اختلاط ہو تو ایسی نوکری کرنا ان حالات میں جائز نہیں۔ بالعموم کلیہ اور اصول یہ ہے کہ خواتین نوکری اور کاروبار کے لیے نہیں پیدا کی گئی ہیں بلکہ وہ گھر جیسے بنیادی سماجی جز کو پروان چڑھانے کے لیے پیدا کی گئی ہیں۔ سنت ازواج مطہرات رضی اللہ تعالیٰ عنہم اور خاتون جنت علیہم السلام یہی ہے، نہ کہ مردوں کے سامنے آتی تھیں وہ، نہ ہی شرعی احکام بتانے کے سوا مردوں سے بات چیت کرتی تھیں۔ لہذا کفالت مردوں کی ذمہ داری اور بلا وجہ شرعی کے عورت کا نوکری اور کاروبار کرنا حرام اور ناجائز ہے۔ اس دور میں تو شدید فتنے کے پیش نظر کوئی گنجائش نکلتی ہی نہیں، جانے علماء کرام کیسے گنجائش نکالنے کے لیے چپ سادے بیٹھے ہیں۔ اب سوال کی طرف آتے ہیں کہ ایک بیوہ ہے یا طلاق یافتہ یا کماری لڑکی ہے جس کا کوئی کمانے والا نہ ہو تو کیا وہ کاروبار یا نوکری کر سکتی ہے؟ اگر کر سکتی ہے تو کن شرائط کے ساتھ کر سکتی ہے؟ یہ وہ تناظر ہے جس میں ام المومنین حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کاروبار کرتی تھیں کیونکہ آپ کا کوئی کفیل نہ تھا۔ اسلام اس صورت میں عورت کو نوکری اور کاروبار کی اجازت چند شرائط کے ساتھ دیتا ہے۔ اگر ان شرائط کو پورا نہ کرے گی تو معاشرے میں فتنہ اور بگاڑ پیدا ہونے کے باعث شدید گناہگار ہوگی۔ پہلی شرط یہ ہے کہ جس جگہ نوکری کرے وہاں نامحرم کے ساتھ تنہائی میں بیٹھنے کا بالکل امکان نہ ہو۔ دوسرا، راستہ پرخطر نہ ہو جو عزت و عصمت کے لیے مضر ہو۔ تیسرا، مکمل پردے میں ہو نقاب سمیت۔ چوتھا، نامحرموں سے بات چیت صرف کام کی جائے، آفس یا کاروبار میں۔ گپ شپ لگانا، فضول بات کرنا گناہ اور حرام ہے، لہذا سخت لہجہ ہو جب بھی بات کریں۔ ان تمام شرائط کے ساتھ ان خواتین کو نوکری اور کاروبار کی اجازت ہے جن کا کوئی کمانے والا مرد نہیں۔ یاد رکھیں دنیا میں دو نظام چل رہے ہیں، ایک حق کا اور ایک باطل کا۔ حق کا نظام اسلام کا ہے اور باطل کا نظام شیطان کی پیداوار ہے۔ شیطانی نظریات آج مغربی تہذیب کی صورت میں دنیا میں نافذ ہیں جس میں عورت کو کلبوں، دفتروں اور بازاروں کی زینت بننے پر فخر ہے، جبکہ اللہ سبحانہ و تعالی احادیث کے مطابق ان عورتوں سے راضی اور خوش ہوتا ہے جو اپنے شوہروں کو راضی رکھتی ہیں اور ان کے گھروں کو اور اولادوں کی درست تربیت میں اپنے اوقات صرف کرتی ہیں۔ مسلمان عورتوں اور مردوں کے لیے راستہ صاف بیان کر دیا گیا ہے۔ یہ شیطانی راستے پہ چل کے اپنی دنیا و عاقبت دونوں بگاڑ لیں یا رحمانی راستے پہ چل کے حق اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے گروہ میں شامل ہو جائیں، بجائے مغربی شیطانی گروہ میں شامل ہو رکھے۔ یاد رکھیں زندگی ایک سراب اور دھوکہ ہے جو کسی بھی وقت دغا دے سکتی ہے، لہٰذا ابدی زندگی کی تیاری کریں۔ اور یہ سوال کہ والدین اولاد کی تربیت کے ذمہ دار ہیں تو کیا نوکری کروانے والے لڑکیوں سے بغیر شرعی عذر یا ضرورت کے گناہگار ہوں گے یا نہیں؟ تو یقیناً حدیث کے مطابق کلکم رائع و کلکم مسئول عن رعیتہ، تم میں سے ہر کوئی نگران ہے اور اس سے اس کی رعایا کے بارے میں سوال ہوگا۔
والدین اگر لڑکیوں کی تربیت مغربی شیطانی نظام میں ورکنگ لیڈی بنانے کی نیت سے کریں گے تو قیامت میں اسی شیطانی نظام بنانے والوں اور اس سے محبت رکھنے والوں کے ساتھ ہوں گے۔ معاشرے میں خواتین کی نوکری سے جو فتنہ بڑھ رہا ہے اس میں طلاقوں کا بڑھنا، زنا کا فروغ، بغیر شادی اور کنوارے رہنے کا ٹرینڈ جو اکثر نوکری پیشہ عورتوں میں پایا جاتا ہے، لڑکوں کا بے روزگار ہونا کیونکہ لڑکیاں ایک جگہ ان کی جگہ لے رہی ہیں، عدم مساوات کیونکہ ایک گھر میں تو مرد عورت دونوں جاب کر رہے ہیں جبکہ کئی لڑکے بے روزگار گھوم رہے ہیں اور گھروں میں کمانے والا کوئی نہیں۔ اس نظام نے سنگین عدم مساوات اور بے راہ روی کو فروغ دیا ہے جس میں والدین برابر کے شریک ہیں، جو مغربی تہذیب کا حصہ بھی، اور مغربی تہذیب کا مقصد بھی یہی ہے کہ اسلام کو نشانہ بنایا جائے، اس کے تمام سسٹمز کو نشانہ بنا کے مسلمانوں کو کفر کی طرف مائل کیا جائے اور مسلمان صرف برائے نام مسلمان رہ جائیں۔ سامعین کرام، ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو کلک کر